جس کو اللہ رکھے دوست وہ انسان علی، جس کو اللہ رکھے دوست وہ انسان علی، وجہ اللہ علی ہے ناطق قرآن علی، اے میرے مرشد و آقا میرے ایمان علی، برزق و قبر میں محشر میں نگہبان علی، دور قدموں سے نہ رکھنا مجھے ایک آن علی، تجھ سے جڑ جاؤں گا مولا تو سنور جاؤں گا، میں تیرے عشق میں ڈوبا تو ابھر جاؤں گا، نعرہ صلوات عشق مولا میں گوہر روز دیے جاتے ہیں، عشق مولا میں گوہر روز دیے جاتے ہیں، وہ بھی تحفے بھی انمول دیے جاتے ہیں، وہ بھی تحفے بھی انمول دیے جاتے ہیں، ہاتھ ماتم کر رہے قبر میں آزاد، ہاتھ ماتم کر رہے قبر میں آزاد، اس لیے بندے کفن کھول دیے جاتے ہیں، اس لیے بندے کفن کھول دیے جاتے ہیں، نعرہ صلوات اب میں گزار ہوں جناب حیدر حدی صاحب سے کہ وہ رونا خفروں سے ممبر ہوں، آپ استقبال آ رہے دروس گانے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک اور درود پڑھ دیں محمد والے محمد، اللہ صلی اللہ علیہ محمد والے محمد، سماعت فرمائی کہ غازی کی شجاعت کا یہ عنوان بھی ہوگا، غازی کی شجاعت کا یہ عنوان بھی ہوگا کہ مشکیزے میں دریا ہے تو طوفان بھی ہوگا، غازی کی شجاعت کا یہ عنوان بھی ہوگا کہ مشکیزے میں دریا ہے تو طوفان بھی ہوگا، تو عباس کے پرچم کو ذرا غور سے دیکھو کہ پنجا ہے تو بیعت کا گریبان بھی ہوگا، کہ پنجا ہے تو بیعت کا گریبان بھی ہوگا، درود پڑھنے محمد والے محمد، یہ سماعت فرمائے کہ ہم بھی بنیں گے می سمے تمار دیکھنا، ایک فکر ہے کہ ہم بھی بنیں گے می سمے تمار دیکھنا، کہ ذکر علی کریں گے سرے دار دیکھنا، کہ ہم بھی بنیں گے می سمے تمار دیکھنا، ذکر علی کریں گے سرے دار دیکھنا، اور مٹ جائیں گے جہاں سے ستمگار دیکھنا، مٹ جائیں گے جہاں سے ستمگار دیکھنا، کہ جب ہم بنیں گے حضرت مختار دیکھنا، مٹ جائیں گے جہاں سے ستمگار دیکھنا، جب ہم بنیں گے حضرت مختار دیکھنا، اور دینے لگیں گے داد ہمیں ہادی زمن، دینے لگیں گے داد ہمیں ہادی زمن، رکھ دیں گے اس بلندی پہ کردار دیکھنا، رکھ دیں گے اس بلندی پہ کردار دیکھنا، اور ماؤں میں اگر جذبہ ام البنین ہو، ماؤں میں اگر جذبہ ام البنین ہو، ہر گھر ملیں گے شیخ مددگار دیکھنا، ہر گھر ملیں گے شاہ کا مددگار دیکھنا، درود پڑھنے مانگا ہوں۔